رمضان میں رحمت رحمت میں روانی روانی میں قرآن قرآن اور انسان رمضان میں رحمت رحمت میں روانی روانی میں قرآن قرآن اور انسان قرآن اور انسان انسان اور رحمان رحمان کی خوشی خوشی ہے قرآن میں رمضان میں رحمت رحمت میں روانی روانی میں قرآن اور انسان قرآن اور قیام قیام ہے قرآن سے قرآن اور زندگی زندگی ہے رت جگے میں قرآن قرآن اور مزہ مزہ زندگی کا زندگی رحمان کی رحمان کا دیا